ذائقہ کی دنیا کا عظیم نام البیک سویٹ اینڈ بیکرز۔ جہاں بات ہو ذائقے کی البیک بیکرز اینڈ سویٹس، خوش اخلاق عملہ، صاف ستھرا ماحول، مناسب قیمت، اعلیٰ معیار، بچت اور ذائقہ ساتھ ساتھ۔ البیک سویٹ اینڈ بیکرز، اوان مارکیٹ، اوان پلازا، سیکٹر 2، خیابان سر سید راولپنڈی، فون نمبر 0514833937۔